अस्सलाम वालेकुम जी। पीटीआई ने जो एक जाली किस्म का माहौल बना रखा है सोशल मीडिया के ऊपर, और वो जो काम करती है, जो कि अब साबित हो गया कि बिल्कुल भी जाली होते हैं और वो कोई इंसानी काम नहीं होता, उसके लिए कंप्यूटर हायर किए गए हैं, उसकी कुछ अदायगियाँ होती हैं, वो अदायगियाँ की जाती हैं। 33 लोग जो हैं वो 719 अकाउंट चला के और एक ट्रेंड बना देते हैं और कहते हैं इतने लाख और इतने करोड़ इसके ऊपर हो गई यार, और जो है वो ARY को तो अल्लाह दे इस तरह की जालसाजी और बकवास फैलाने की, वो लेके दौड़ पड़ता है। वैसे ARY के साथ हुई बहुत सुथरी है, मैं बहुत राजी हूँ। अच्छा, हुआ क्या है? लोग बहुत पूछ रहे थे, मैंने जब ट्वीट की तो लोग पूछ रहे थे कि हुआ क्या है। मैंने कहा हुआ ये है कि अरशद शरीफ साहब जो है जर्नलिस्ट हैं। भाई जर्नलिस्ट तो वो हैं, उनके नुक्ता नज़र से या उनकी रिपोर्टिंग से आपको भी इख्तलाफ हो सकता है, मुझे भी हो सकता है, लेकिन जर्नलिस्ट तो वो हैं। अब जर्नलिस्ट जो हैं उन्होंने एक दरख्वास्त दी और दरख्वास्त के अंदर उन्होंने कहा कि कल हमारे घर के अंदर रात को 1:30 बजे को लोग घुसे हैं और मुझे ख़तरा है कि मुझे उठाने की तैयारियां हो रही हैं, और FIA जो है वो इस काम के अंदर जो है वो आगे है, तो लिहाजा मुझे जो है वो बचाया जाए। फिर वो कुछ देर के लिए गायब भी हुए। उसके बारे में मुख्तलिफ इतलात हैं। एक इतला तो ये है कि उन्हें ख़तरा था कि उन्हें को पकड़ ना लिया जाए। दूसरी इतला ये है कि वो बेसिकली ड्रामा कर रहे थे, और जब वो गायब हुए और सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड बना तो फिर उनके दोस्तों ने कहा कि आप ऐसी हरकत ना करें, बस करें, ठीक है। तो वो फिर उन्होंने मतलब कि वो आ गए, अदालत में पेश हुए। अदालत ने कहा कि बिल्कुल FIA को बुलाया, FIA आ गई। FIA को कहा कि तुम इसको क्यों गिरफ्तार करना चाहते हो? उन्होंने कहा जी सही अल्लाह का नाम लो, साड़ी की जरूरत है, हमने ऐसी कोई हरकत नहीं की, ना हमारा कोई बंदा गया है। उन्होंने हाथ जोड़ दिए। उन्होंने फिर डायरेक्शन जारी कर दी कि भाई इनको कोई ना हरासा किया जाए, ना गिरफ्तार किया जाए। फिर जज साहब ने ना कुत्ती का ना दुम पकड़ ली, ठीक है। उन्होंने कहा भाईजान ये तो ठीक हो गया, आपके लिए तो हमने प्रोटेक्टिव ऑर्डर जारी कर दिया, लेकिन ये जो आपने हमारे बारे में रात के 12 बजे वाली अदालतें खोल के फिर उस पर 4-4 घंटे के रोजाना प्रोग्राम किए हैं, 7 से 8 1 घंटा, 8 से 9 दूसरा घंटा, फिर 10 से 11 तीसरा घंटा, 11 से 12 चौथा घंटा, 4-4 घंटे के मुसलसल आपने अदलिया को मलाइन करने के प्रोग्राम किए हैं। तो ये आके जरा बताएं तो सही हम कि इसकी जस्टिफिकेशन क्या है, इसकी एडिटोरियल जस्टिफिकेशन आपके पास क्या है। आप मलाइन करी जाए, बकवास करी जाए, भौंकी जाए, आपको कोई पूछने वाला नहीं, ठीक है। तो आप जरा बताएं तो सही। तो ब्यूरो चीफ साहब को तलब कर लिया, मतलब वो तो केस जो थे उसके अंदर आर्डर दे दिया, नमाजें बख्शवाने गए थे, रोजे गले पड़ गए, ठीक है। वहां पे गए थे हुकूमत को मलाइन करने के लिए, जज साहब ने ऑर्डर दे दिया कि हुकूमत खबरदार अरशद शरीफ साहब को हाथ न लगाए। लेकिन ARY के अंदर आए ना जरा, ठीक है। अब ARY को नोटिस कर दिया, मेरा ख्याल है ईद के बाद का है, 10 मई का है या इस तरह का कोई नोटिस किया है, 12 मई का है कि आगे जरा ARY। अच्छा, फिर जज साहब ने बड़ी अक्लमंदी का ऑर्डर दी है। अगर वो कोई ऑर्डर पास करते ना, कोई डायरेक्टर न्यूज आए या CEO आए, तो फिर बहाना आ जाता ना जी वो मुल्क से बाहर गए हुए हैं, वो जनाब बीमार हो गए हैं। उन्होंने ब्यूरो चीफ नहीं साध लिया। अच्छा, उन ब्यूरो चीफ रोजाना बैठ के प्रोग्राम करता है और प्रोग्राम के अंदर लंबी छोड़ता है, ठीक। ये तो नहीं हो सकता कि 10 तारीख को वो कहे कि जी मैं शुमाली इलाका जात की सैर में गया हुआ हूँ, ठीक है। लेकिन बहरहाल वो लोकल है ना, आना पड़ेगा, क्योंकि कल को इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने कोई ना कोई रिलीफ लेने के लिए जाना पड़ रहा है। तो अब उन्होंने वो दुम से पकड़ ली है और घुमाना शुरू कर दी। पहली दफा पाकिस्तान की तारीख के अंदर ARY को किसी अदालत ने इस तरह तलब कर लिया है उसके कंटेंट के हवाले से, और जो बकवासियात वाहियात ये करते हैं यार, वो जर्नलिज्म नहीं है, किसी भी तौर पे वो सहाफत नहीं है। देखिए कमोबेश वही काम आजकल जो है वो जियो कर रहा है, लेकिन किस उस्तादी से कर रहा है, प्रोफेशनली कर रहा है। उन्होंने अरशाद पट्टी के बाद अतर काज़मी भी एक करैक्टर ढूंढ निकाला है ना PTI का, कि चलो PTI ने हमारा बाइकाट किया हुआ है तो उनकी नुमाइंदगी भी तो होनी चाहिए ना, ताकि हमारा प्रोग्राम प्रोफेशनली बैलेंस हो जाए। तो उन्होंने अतर काज़मी और पट्टी जो है उन दोनों को ड्राफ्ट कर लिया अपने खर्चे के ऊपर कि अच्छा भाई तुमने PTI की तरफ से बैठ के ना, तो हाँ ठीक हो गया। तो ये तो इस तरह का तकल्लुफ नहीं करते। यहाँ पे बैठा हुआ दिफाई तजिया निगार इमरान खान से बड़ा यूथिया, ठीक है। यहाँ पे बैठा हुआ जर्नलिस्ट जो है वो जनाब वो जो क्या नाम है अपना असद उमर से बड़ा यूथिया। यहाँ का एंकर जो है वो तो आप मेरा मतलब है अजहर मिशवानी से भी घटिया यूथिया ना, ठीक है। और ये सारे लोग बैठ के तो अपनी तरफ से सहाफत कर रहे हैं, वन साइडेड गुफ्तगू बक कर करके एक मखसूस तबके का ज़हन खराब कर रहे हैं और उनको
ابھار رہے ہیں کسی چیز کے اوپر. تو بہرحال یہ جرنلزم تو نہیں ہے. تو خیر اس بات کی میں نے اندروں بڑی خوشی ہے کہ کسی نے تو انہوں نے پڑھیا ہے یار, کسی نے تو روکا ہے نا, چلے شٹ اپ کال نہ صحیح, کسی نے ہاتھ دیا ہے کو ٹھہرو ہے کتنے نسی جا رہے ہو, ٹھیک. لیکن بہرحال اس پہ ٹوک لگنی چاہیے. یہ اس طرح کا کوئی بھی ٹی وی چینل کسی بھی معاشرے کے اندر, کسی بھی ملک کے اندر, کسی بھی ایڈمنسٹریشن کے اندر اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی, ٹھیک. تو خیر یہ ہے, میں نے کہا یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ امپورٹنٹ خبر تھی. دوسری خبر جو تھی اور وہ ہے کہ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ, پتہ نہیں کی ہو گیا اس بھائی کو, ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ نے ایک ایسے اخبار کا کارٹون کہہ کے ٹویٹ کر دیا. وہ اخبار 1968 کے اندر چھپنا ہی بند ہو گیا ہوا تھا. اخبار چھپنا بند ہوا بھی کوئی 70-75 سال ہو, مطلب 70 سال ہو چلے ہیں, 60-70 سال ہو چلے ہیں. وہ اس اخبار کا کارٹون کہہ کے مصوفہ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے شیئر کیا, جس کے اندر بنیادی طور پہ وہ جو ہے نا جولین اسانج وکی لیکس والا, اس کو جب امریکہ ڈپورٹ کرنے کے احکامات آئے تھے تو یہ کارٹون چھپا تھا. کسی میرا خیال ہے کوئنٹ کے نام سے کوئی ویب سائٹ ہے وہاں پہ, جہاں پہ وہ کتے کو نا وہ عدلیہ والا جو لباس نہیں ہوتا وہ پہنا کے تو وہ بٹھایا گیا ہے, اور وہ کتا جو ہے نا وہ ایک آرڈر لے کے منہ میں آیا ہے. امریکہ سامنے جو ہے نا وہ 2 ٹانگیں نظر آ رہی ہیں جن کے اوپر امریکن جھنڈا, وہ امریکہ انکل سیم دکھایا گیا ہے, اور وہ انکل سیم کے پاس آیا اور انکل سیم اس کے سر پہ ہاتھ پھیر رہا ہے اور ویری گڈ بوائے کہہ رہا ہے. تو بیسیکلی عدلیہ کو ملائن کرنے کے لیے اس کارٹون کے اوپر جو ہے وہ کچھ نام لکھے گئے, میں اب کہنا نہیں چاہ رہا, پاکستانی عدلیہ کے نام لکھے گئے. اور یہ اتنا گھٹیا غلیظ اور 2 نمبر اور جھوٹا کارٹون جو تھا, یہ ڈاکٹر شیریں مزاری نے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے جو تھا وہ ٹویٹ کر دیا. تو پھر لوگوں نے بتانا شروع کیا کہ میڈم یہ اخبار جو ہے یہ تو 1968 میں بند ہو گیا تھا یا 1928 میں بند ہو گیا تھا, تو یہ آج اسپیشلی چھاپا ہے اس نے کارٹون. پھر لوگوں نے ان کی پت لگانی شروع کی, اور جب ان کی پت لگی تو مصوفہ جو ہے حسب سابق حسب روایت جو اس طرح کے موقعوں پر کیا کرتی ہیں, بغیر معذرت کیے وہ اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ کر کے ٹھیک ہو گئے. اب جناب اس کے بعد نہ اللہ بھلا کرے, پھر اللہ دے اور بندہ لے, لوگوں نے اسکرین شاٹ تو رکھے ہوئے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ جج صاحب جب ARY کا کیس ٹیک اپ کریں تو یہ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ کو بھی ساتھ میں طلب کر لیں, کیونکہ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ معاشرے کے اندر انارکی پیدا کرنے جا رہے ہیں, اور انارکی پیدا کرنے گھر سے نکلیں, اور وہ کہتے ہیں ہر قیمت کے اوپر ہم نے الیکشن کروانا ہے. اور نومبر کے اندر جو تقرریاں نا اس کا حق جو ہے وہ عمران خان کیا نہیں جمع, یعنی کہ وہ شوکت خانم نے آتے ہی عمران خان کے گلے میں ڈال دیا تھا جب وہ دنیا میں تشریف لائے تھے نا, کہ نومبر 2022 کے اندر جو تقرریاں ہوں گی وہ بیٹا تم نے کرنی ہے بڑے ہو کر, وہ ان کا ڈیوائن رائٹ ہے, تو لہٰذا وہ تو رائٹ کسی کو نہیں دیا جا سکتا. یہ مائنڈ سیٹ ہے ان کا, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں جب آپ ان سے یہ بات کرتے ہیں کہ پیر کالی کر دیے, ٹھیک. حالانکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ کہہ چکا ہے کہ جو ہے اسے کم از کم 6 ماہ تو چاہیے حلقہ بندیوں کے لیے, اور بائی دا وے 2 درجن کے قریب لیٹر لکھے اس نے پچھلے کم از کم 1.5-2 سال کے اندر کہ جی یہ حلقہ بندیاں رکی ہوئی ہیں, ان کا کام کر لیں بیٹھ کے, حلقہ بندیاں کر لیں, ہم نئی حلقہ بندیاں ہونی ہیں, آبادی کا کمپوزیشن بدلا ہے تو اس میں حلقہ بندیاں نہیں ہو جائیں, اس کے بعد الیکشن انشور ہو جائیں گے. لیکن انہوں نے کوئی رسپانس نہیں کیا, اور یہ 1.5-2 سال سکون سے سوئے رہے. 10 سالہ پروجیکٹ تھا نا, ٹھیک ہے, وہ 10 سالہ پروجیکٹ تھا تو پھر ہم نے جو جانا تھا وہ ہو جانا تھا. لیکن خلیل خان صاحب فاختہ اڑایا کرتے تھے, وہ چلے گئے, وہ بقول عمران شفقت دے ماں مر گئی جڑی 2 دن روٹی دیندی سی پائی جان, وہ کام نہیں رہا. کیوں؟ وہ انہوں نے اپنی تنخواہوں کے لالے پڑ گئے تھے جنہوں نے یہ تجربہ کیا تھا نا, پروجیکٹ عمران خان جن کا ایکسپیریمنٹ تھا نا, ان کی تنخواہوں کے لالے پڑ رہے تھے بھائی جان. انہیں بتایا گیا کہ یار تسی جڑے عشق وچ انے ہوئے ہو نا, ہاں یہ اس انے ہونے کا نتیجہ یہ ہے کہ بھائی جان یہی سلسلہ چلتا رہا تو تنخواہیں نہیں ملنی پھر, جو اس نے حال کر دیا معیشت کا. اب وہ گیا نا چاچو وہاں پہ مانگنے تانگنے کے لیے, تو چاچو کا تو ٹارگٹ جو تھا وہ تو ابھی ہمارے دوست ساتھ جو گئے ہوئے وہ واپس نہیں نہ آئے, تو وہ جب واپس آئیں گے تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ چاچو کیا کارنامے کر کے آیا ہے. لیکن چاچو کا مین ٹارگٹ تھا کہ وہ جو $1.5 ارب تسی سانو دتا سی نا پچھلی دفعہ پائی جانو, وہ مینوں بھی سانو بھی جو سال دا $1.5 ارب دیا کرو. یہ اس کے علاوہ ہے وہ جو پیٹرول یا CNG جو LNG جو ہم نے ان سے لینی ہے ڈیفرڈ پیمنٹ کے اوپر, یا رکھنے کے لیے جو پیسے لینے, میرے $2 ارب جو تھے وہ مزید رکھوائیں گے پاکستان کے اکاؤنٹ میں. یہ اطلاع تو میرے پاس آ گئی تھی کسی ذریعے سے.
لیکن مفتی والے پیسے چاہیے پیسے نہیں دتا جاتا ہوں تو وہ ادھر سود بھی نہیں دتا جاتا. میرا خیال ہے ان $2 ارب کے اوپر سود نہیں ہے جو چاچو نے مزید منوائے ہیں. 3 ارب ڈالر جو تھے وہ سعودیہ کے وہ تھے 4% والے نا جو عمران خان صاحب کو ملے تھے, تو اس میں $2 ارب کا چاچو نے اضافہ کروایا ہے لیکن اس کے اوپر انٹرسٹ نہیں ہے. میرے جو ذرائع ہیں ایک ہی ذریعے نے بتایا لیکن ابھی دوسرے کسی ذریعے سے تصدیق نہیں ہوئی, اس لیے میں اس خبر کو پورے پہاڑ کے ساتھ نہیں بتا رہا آپ کو. تو چاچو جو تھے وہ کوئی مفتے کے مووی میں تھے. اب دیکھتے ہیں ہماری پارٹیاں جو ساتھ گئی ہوئی ہیں وہ پہنچتی ہیں تو پھر پتہ چلے گا کہ چاچو نے کتنا مفتہ لگایا ہے وہاں سے. ٹھیک ہے, مفتہ فار پاکستان آف کورس. تو خیر یہ ہے, لیکن چاچو کے چائنا کے دورے سے پہلے ہمیں معاشی حالات کے اوپر کوئی بھی اس طرح کا تبصرہ کرنے سے اعتراض کرنا چاہیے. چائنا بھی ہو آئیں تو پھر دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کیا کچھ لے کے آتے ہیں, کیا کچھ ہمیں ڈائریکٹ ملتا ہے, کیا کچھ سی پیک کے ذریعے فلو ہوتا ہے اور کیا کچھ نہیں ہوتا. یہ ہے. بہرحال چاچو جو ہیں سعودی عرب سے واپس آتے آتے انہوں نے کہا تیارات لبا ہی ہوا ہے تو میں جاتے جاتا یہ UAE کے شیخوں کو بھی ذرا مل جاؤں, تو وہ وہاں پہ رک گئے ہیں. میرا خیال ہے عید سے ایک روز پہلے وہ آ جائیں گے, تو پھر عید پہ جو ہمارے ولاگ آپ کی خدمت میں پہنچیں گے ان کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ ڈیٹیل بتا پائیں. تو یہ ہے جی اب تک کی صورتحال. میں نے کہا کچھ نئی باتیں وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.